मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद आमिर क़ादरी फिर से एक दरगाह शरीफ की ज़ियारत के साथ हाज़िर आया हूँ। नाज़रीन, अभी जिस सरज़मीन पे मैं खड़ा हुआ हूँ, ये मुल्क हिंदुस्तान की रियासत महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र का जो मशहूर शहर है, शहर मुंबई। मुंबई से तकरीबन 70-80 किलोमीटर की दूरी पर एक टाउन है जिसे खपोली कहा जाता है। तो खपोली शरीफ की सरज़मीन पे मौजूद हूँ और यहाँ पर आराम फरमा रहे हैं एक मशहूर व मारूफ बुज़ुर्ग हज़रत शेख मोहम्मद यूनुस अली शाह क़ादरी अल चिश्ती अल मारूफ हज़रत मखमली पीर रहमतुल्लाह अलैह। पीछे जो नूरानी गुंबद आप देख रहे हैं, ये हज़रत मखमली पीर रहमतुल्लाह अलैह ही का है, जो कि आला हज़रत अज़ीमुल बरकत इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी के शहज़ादे हुज़ूर मुफ्ती आज़म हिंद रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद हैं। और शान बीजापुर हज़रत पीर आदिल बीजापुरी रहमतुल्लाह अलैह के ख़लीफ़ा हैं। माशाल्लाह एक वली कामिल हैं। इन्हीं के उर्स के मौके पर माशाल्लाह दरगाह शरीफ के जितने भी सजदगान हैं और ज़िम्मेदारान हैं, ट्रस्ट के मेंबरान हैं, तमाम लोगों ने मिलकर के दावत दी खुसूसी। अब तमाम के मैं नाम नहीं ले पाऊँगा, इसी में वक्त गुजर जाएगा। तो यहाँ जितने भी हाज़रीन हैं माशाल्लाह, इनमें बड़े मोतक़ीद हज़रात मौजूद हैं जो हज़रत के साहिबज़ादे भी हैं और हज़रत के नवासे भी हैं, हज़रत के पोते भी हैं और मुरीदीन और खुलफ़ा भी हैं। माशाल्लाह एक काफ़ी रूहानी मंज़र मुझे यहाँ पे देखने के लिए मिला। और मैं इसी पैगाम के साथ इस वीडियो को शुरू करना चाहूँगा कि मुत्तहिद होकर के रहें। जितने भी अवाम अहले सुन्नत है, सिलसिलों में ना बटें, बल्कि अहले सुन्नत को अपना मियार बनाएं और अहले सुन्नत पर कायम रहने की कोशिश करें इंशाअल्लाह। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं सरकार मखमली पीर रहमतुल्लाह अलैह की हिस्ट्री। दोस्तों, जिस बारगाह में आज हम हाजिर आए हैं, मैं चाहूँगा कि हज़रत का नाम जो है इनके पूरे अलक़ाबात के साथ मैं आपके सामने पेश करूँ। नाज़रीन, हज़रत का नाम है नवाज़िश रसूल, अताए गौसो ख्वाजा, नूर निगाह पीर आदिल, इमाम तरीक़त, राजदार हकीकत, दुर्रे गंजे खफ़ी, कुतुब आलम, शेखुल आशिकीन, शेखुल आरिफीन, शेखुल मशाइख आरिफ बिल्ला, हज़रत ख्वाजा सूफ़ी शेख मोहम्मद यूनुस अली शाह क़ादरी अल चिश्ती इफ्तिखारी हसनी व हुसैनी चराग़ पीर आदिल अल मारूफ सरकार मखमली पीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह। आपकी विलादत बासआदत 28 रबीउल अव्वल 1365 हिजरी मुताबिक 1 मार्च 1946 को रियासत महाराष्ट्र के एक छोटे से गांव वरोड़े में हुई। आपके वालिद मोहतरम का नाम हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर शाह क़ादरी और आपकी वालिदा मोहतरमा का नाम आमिना बी क़ादरिया है। आपके वालिद मोहतरम भी एक अल्लाह वाले शख्स थे और आपकी दरगाह वरोड़े गांव कनकोली महाराष्ट्र में है। आपका बचपन भी वरोड़े गांव कनकोली ही में गुजरा। बचपन ही से आपको दीनी तालीम व किरदार का शौक़ था, मगर दुनियावी तालीम भी ज़रूरी थी, तो आप स्कूल भी गए, कॉलेज भी गए और आगे चलकर इंजीनियर भी बने। आपका निकाह एक नेक सीरत खातून गुलशन बी क़ादरिया से हुआ। अल्लाह ने आपको 8 औलादें अता फरमाई, जिनमें 5 बेटे और 3 बेटियां हैं। आप कई सालों तक मुंबई में चैम्बूर की नूरानी मस्जिद में जनरल सेक्रेटरी के फ़राइज़ अंजाम देते रहे। आपने शहज़ादा आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान यानी आला हज़रत अज़ीमुल बरकत रहमतुल्लाहि ताला अलैह के बेटे हुज़ूर मुफ्ती आज़म हिंद से बैत की थी, यानी हज़रत मखमली पीर हुज़ूर मुफ्ती आज़म हिंद के मुरीद हैं। सुभान अल्लाह। ख्वाजा यूनुस अली शाह क़ादरी अल मारूफ मखमली पीर ख़ुद अपनी किताब कामिल ईमान में वाक़या लिखते हैं कि मैं मुफ्ती आज़म हिंद का मुरीद हूँ। जब मैं नूरानी मस्जिद में खिदमत किया करता था तो चैम्बूर के उस इलाक़े में पीर आदिल बीजापुरी की आमद व रफ्त शुरू हुई। कई लोग उनसे मुरीद हो गए। नाज़रीन, पीर आदिल बीजापुरी जो हैं, इनकी बारगाह कर्नाटका रियासत के शहर बीजापुर में मौजूद है और ये काफ़ी कामिल बुज़ुर्ग हैं। तो मखमली पीर फरमाते हैं, तो अक्सर हम में और पीर आदिल के मुरीदों में बहस हुआ करती थी। तो पीर आदिल के मुरीद हमसे कहते थे कि हमारे पीर तो कामिल हैं, लेकिन तुम लोग नहीं जानते कि वो कैसी हस्ती हैं। एक बार उनकी महफिल में आकर तो देखो, तुम्हें मालूम होगा कि वो कौन हैं। तो आप फरमाते हैं कि मैंने सोचा कि चलो एक मर्तबा जाकर देख ही लेते हैं। तो आप और आपके साथी पीर आदिल की महफिल में पहुंच गए। तो पीर आदिल कलिमा तय्यबा की
تصدیق بالقلب کے ٹاپک پر بیان کر رہے تھے۔ بیان کے دوران آپ پر ایک عجیب کیفیت طاری ہوئی۔ اچانک ایک نور کی تجلی نمودار ہوئی اور پیر عادل کا چہرہ نور سے جگمگا اٹھا۔ یہ منظر دیکھ کر آپ حضرت کی دل کی دنیا بدل گئی اور دوسرے ہی دن وہ پیر عادل سے طالب ہو گئے۔ سرکار پیر عادل بیجاپوری کا نام خواجہ شیخ محمد حسین شاہ قادری الچشتی افتخاری المعروف پیر عادل بیجاپوری ہے۔ جب مخملی پیر حضرت پیر عادل سے طالب ہو گئے تو اس کے بعد آپ اکثر پیر عادل کی صحبت ہی میں رہنے لگے۔ اپنے پیر کی صحبت میں رہ کر علم معرفت و تصوف کو سیکھا اور مقام ولایت کے منازل طے کیے۔ پیر کی رہنمائی سے اقرار باللسان و تصدیق بالقلب کے راز و مفہوم سے آشنا ہوئے۔ عشق حقیقی، علوم باطینی، فیض روحانی اور معرفت الہی سے سرشار ہو گئے۔ مولانا روم رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر از 100 سالہ طاعت بیریا، یعنی اللہ والوں کی چند لمحوں کی صحبت 100 سال کی بیریا عبادت سے بہتر ہے۔ تھوڑے ہی عرصے کے بعد 1976 میں پیر عادل بیجاپوری نے حضرت سید محمد بادشاہ قادری ہلکٹہ والے پیر، جن کی درگاہ کا ہسٹری ویڈیو میں نے ڈال رکھا ہے، آپ یوٹیوب پر دیکھ سکتے ہیں۔ تو حضرت سید محمد بادشاہ قادری ہلکٹہ والے پیر، جن کی درگاہ کرناٹکا کے ہلکٹہ شریف میں موجود ہیں، تو محمد بادشاہ قادری کی سرپرستی میں مخملی پیر کو خلافت قادریہ عالیہ خلفائیہ سے نوازا اور اس خلافت نامے پر حضرت محمد بادشاہ قادری ہلکٹہ نے بھی اپنے دستخط فرمائے تھے، اور پھر 1981 میں آستانہ پیر عادل بیجاپور میں آپ کو خلافت چشتیہ بہشتیہ سے بھی نوازا گیا۔ ایک مرتبہ حضرت محمد بادشاہ قادری ہلکٹہ والے حضرت نے پیر عادل بیجاپوری سے پوچھا کہ اے عادل، بتاؤ کہ تم نے اتنی کم عمر میں محمد یونس علی شاہ کو خلافت کیوں دی؟ یعنی جب آپ کو خلافت قادریہ سے نوازا گیا اس وقت آپ کی عمر جو ہے 30 سال کی تھی۔ تو پیر عادل بیجاپوری نے فرمایا کہ یہ میرا بیٹا بہت خدمت گزار ہے، یہ ایک ایسا چراغ ہے جسے دیکھ کر بجھے ہوئے چراغ بھی روشن ہو جاتے ہیں۔ پھر پیر عادل نے تمام خلفاء و مشائخین کی موجودگی میں خواجہ شیخ محمد یونس علی شاہ کو چراغ پیر عادل اور مخملی پیر کے القابات سے نوازا۔ حضرت پیر عادل نے فرمایا کہ اے محمد یونس علی، تو ایک عظیم صوفی بزرگ بنے گا، لاکھوں لوگ تجھ سے فیض حاصل کریں گے اور لاکھوں لوگوں کی بگڑی تیرے در سے بنے گی۔ تم لوگوں کی عیب پوشی کرنا اور ان کے دلوں کو اللہ کی یاد میں لگانا، کیونکہ اچھے تو اچھے ہیں مگر بروں کو اچھا بنانے کے لیے یہ اولیاء اللہ آئے ہیں۔ اس کے بعد مخملی پیر نے لوگوں کے سامنے دین اسلام کو پیش کیا اور صوفیانہ تعلیمات بھی دیا کرتے تھے۔ آپ فرماتے ہیں، اصل صوفی وہ ہے جو لوگوں کے دلوں کو پاک کر کے بندوں کو اپنی رب سے ملانے کا کام کرتا ہے۔ آپ نے ہندوستان کا دورہ بھی کیا اور لوگوں کو معرفت الہی کا جام پلایا۔ آپ حضرت نے لوگوں کو اسلام و ایمان کی پہچان کروانے کے لیے ایک کتاب بھی لکھی جس کا نام کامل ایمان ہے۔ حضرت مخملی پیر نے دینی خدمات کے علاوہ دنیاوی و سماجی خدمات کے لیے پیر مخملی ٹرسٹ کی بھی بنیاد رکھی، جس کے ذریعے غریبوں کے لیے فری میڈیکل کیمپس لگانا، اسکول کے بچوں کو مفت نوٹ بک دینا، تعلیمی امداد فراہم کرنا، درخت لگانا، پینے کے ٹھنڈے پانی کے کولر لگانا، ہر سال غریبوں میں مفت اناج تقسیم کرنا، کینسر جیسے بیماریوں کے لیے امداد کرنا وغیرہ کئی سماجی کام پر پیر مخملی ٹرسٹ کے ذریعے کیے جاتے ہیں۔ اسی وجہ سے ہندو اور مسلم، سکھ، عیسائی سب آپ سے بڑی محبت کرتے ہیں۔ خواجہ محمد یونس علی شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب کامل ایمان میں کلمہ طیبہ کی تحقیق اور تصدیق اس طریقے سے پیش کرتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں، راز و نیاز اسی کلمہ طیبہ میں موجود ہیں۔ کلمہ طیبہ ایمان ہے
مومن کی تصدیق کا سامان ہے اور تصدیق دل سے ہوتی ہے۔ حدیث پاک ہے اقرار باللسانی و تصدیق بالقلب، یعنی ترجمہ یہ ہے کہ زبان سے اقرار کرنا اور دل سے تصدیق کرنا۔ ابن ماجہ کی حدیث ہے من قال لا الہ الا اللہ الف مرات الا بلتحقیق فہو کافر، ترجمہ جس نے کلمہ طیبہ کو بغیر تحقیق 1000 بار کہا وہ کافر ہے۔ جو انسان کلمہ طیبہ کی کل کو نہیں پاتا اور کلمہ طیبہ کی تحقیق کو نہیں سمجھتا وہ کافر ہے۔ کامل ایمان کے لیے اقرار باللسانی و تصدیق بالقلب شرط ہے۔ سرکار پیر عادل بیجاپوری فرماتے ہیں تحقیق کر تصدیق کر کلمہ گو بن جائے گا، جو سراپا کلمہ ہوگا وہ ولی کہلائے گا۔ سبحان اللہ۔ آپ حضرت ہمیشہ فرمایا کرتے تھے کہ جہاں محبت ہوتی ہے وہاں اللہ کی رحمت ہوتی ہے۔ محبت کرنا اللہ والوں کا کام ہے اور جھگڑا کرنا نفس پرستوں کا کام ہے۔ آپ کا ایک نعرہ بھی کافی مشہور ہے، نعرہ یہ ہے ہم سب کے سب ہمارے، ہم سب کے سب ہمارے۔ سبحان اللہ۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا وصال 17 جمادی الاول مطابق 24 جنوری 2019 میں ہوا، اور آپ کی درگاہ شریف کا عرس بھی ہر سال جمادی الاول کی 17 تاریخ کو بڑے ہی شان و شوکت کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ اب کیونکہ 17 تاریخ کو آپ کا وصال ہوا تھا، اسی لیے ہر مہینے کی چاند کی 17 تاریخ کو درگاہ شریف میں فاتحہ اور لنگر کا انتظام بھی ہوتا ہے، اور اسے مریدین 17ویں شب کہا کرتے ہیں۔ ہر سال درگاہ شریف میں جو عرس شریف منایا جاتا ہے تو اس عرس کی سرپرستی درگاہ کے اول سجادہ نشین حضرت محبوب سبحانی پیر فرماتے ہیں، اور ان کے علاوہ آپ کے اور 4 بھائی نورانی پیر، تجلی پیر، درپن پیر، صادق پیر، اور ان تمام کی موجودگی میں عرس شریف بڑے عالی شان پیمانے میں منایا جاتا ہے۔ تو ناظرین، جب بھی آپ ممبئی کی سرزمین پر لوناوالا یا کھنڈالہ آتے ہیں تو کھپولی شریف کی اس بارگاہ میں بھی حاضری دینے کی پوری کوشش کریں۔ یہ درگاہ شریف آنے کا لوکیشن میں نے اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے، اور ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا، اور نیکسٹ درگاہ کون سی آپ دیکھنا چاہتے ہیں، کون سی بارگاہوں کی زیارت کرنا چاہتے ہیں، یہ بھی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے۔ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ تمام کو سلامت رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔